औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। ये जो महीना है ईद मिलादुल नबी, इसके सिलसिले में किसी साहब ने मुझसे सवाल किया था कि क्या हमें ईद मिलादुल नबी की खुशी मनानी चाहिए या नहीं, या फिर हमें इस दिन को ईद कहकर पुकारना चाहिए या नहीं। तो सबसे पहले तो ये कि ईद लफ्ज़ के मायने होते हैं खुशी के। अगर मोमिनीन को रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश के दिन पर खुशी है तो इस दिन को ईद कहा जाएगा, और जिन लोगों को इस दिन की खुशी नहीं है तो वो इस दिन को ईद नहीं कहेंगे। अब मसलन किसी के घर में किसी बच्चे की पैदाइश हो तो वो दिन खुशी का दिन होता है। तो तमाम मोमिनीन के लिए, तमाम मुसलमानों के लिए बेहद खुशी का दिन है वो दिन जिस दिन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाए। तो इस दिन को ईद कहना, इसमें कोई हर्ज नहीं है, कोई बुराई नहीं है। ये अलग बात है कि कुछ लोग इसको 12 वफ़ात कहते हैं, कुछ लोग इसको 12 रबीउल अव्वल कहते हैं, और कुछ लोग इसको ईद मिलादुल नबी कहते हैं। लेकिन ईद मिलादुल नबी कहने पर कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसमें शरीयत के एतबार से कोई भी बेअदबी नहीं है, कुछ भी गलत नहीं है। फिर दूसरी बात यह है कि क्या इस दिन को याद करना चाहिए, क्या रसूल खुदा की पैदाइश की खुशी मनानी चाहिए। तो सबसे पहले इस दिन को याद करने की बात, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में, जब मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन के दरमियान एक मुखालफत आ गई, और जब फ़िरौन मूसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करना चाहता था तो मूसा अलैहिस्सलाम जब जा रहे थे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से समुद्र में रास्ता बन गया और मूसा अलैहिस्सलाम उस रास्ते से गुज़र गए। लेकिन जब फ़िरौन वहाँ से गुज़रा तो समुद्र मिल गया और फ़िरौन वहाँ गर्क हो गया। तो वो दिन, जिस दिन फ़िरौन वहाँ गर्क हुआ, उस दिन को अल्लाह ताला ने फरमाया कि उस दिन को याद करो जब हमने तुम्हें फ़िरौन के लोगों से निजात दिलाई। यानी खुशी का दिन। कौन सा दिन? खुशी का दिन जिस दिन मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरौन से आज़ादी मिल गई, वो दिन खुशी का दिन है। उस दिन को याद करो। अब इसका जिक्र कुरान में सूरह बकरा की आयत नंबर 49 में, आयत नंबर 50 में, सूरह अल आराफ की आयत नंबर 141 में, सूरह इब्राहीम की आयत नंबर 6 में, और फिर सूरह इब्राहीम की अंदर और भी एक मुकाम पर इसका जिक्र है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस दिन को यादगार बनाया। जितने भी दुनिया के अंदर यहूदी, नसारा, वो सब मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले हैं। हम मुसलमान भी मूसा अलैहिस्सलाम को नबी मानते हैं और हक मानते हैं उनकी नबुव्वत को। तो वो जो दिन था वो इतवार का दिन था। तो पूरी दुनिया में एक सिस्टम बना दिया गया कि यहूदी भी खुश होंगे, नसारा भी खुश होंगे, और मुसलमानों के लिए भी इतवार के दिन को छुट्टी का दिन करार दे दिया गया। क्यों? क्योंकि ये वो दिन है जिस दिन पर, इतवार के दिन पर, मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरौन से आज़ादी मिली। और फिर इतना ही नहीं, इसके सिलसिले में एक हदीस भी है कि आका अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये पता चला कि कुछ लोग 10 मुहर्रम का रोज़ा रखते हैं, सही बुखारी की हदीस नंबर 2004 और सही मुस्लिम की हदीस नंबर 1130 लिखा है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पहुँचे तो उन्होंने यहूदियों को 10 मुहर्रम का रोज़ा रखते हुए देखा
पूछने पर उन्हें बताया कि इस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मूसा अलैहिस्सलाम को नजात दी थी, आज़ादी दी थी फ़िरौन से, और फ़िरौन को डुबा दिया था। तो इसीलिए शुक्राने में ये लोग, यहूदी लोग, रोज़ा रखते थे। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हम मूसा अलैहिस्सलाम के तुमसे ज़्यादा मानने वाले और हकदार हैं, और मुसलमानों को भी रोज़ा रखने का हुक्म दिया। तो आका अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस बात को आगे जारी रखा खुशी के तौर पर, ठीक है। और इसके बारे में इमाम इब्ने हजर अस्कलानी लिखते हैं, वो कहते हैं कि इस हदीस से पता चलता है कि वो ख़ास दिन, जिस ख़ास दिन पे अल्लाह ताला ने अपनी कोई नेमत नाजिल की हो, उस ख़ास दिन को याद करना और उसका जिक्र करना, ये रसूल खुदा का अमल है, रसूल खुदा की सुन्नत है। और फिर कुरान के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया सूरह इब्राहीम की आयत नंबर 34 में, और जो कुछ तुमने उससे मांगा उसने तुम्हें सब कुछ दिया, और अगर तुम अल्लाह की नेमतें गिनने लगो तो उन्हें शुमार नहीं कर पाओगे। यानी अल्लाह की इतनी ज़्यादा नेमतें हैं जिसे कोई इंसान शुमार नहीं कर सकता। और फिर एक दूसरी जगह पर, दूसरे मुकाम पे अल्लाह ताला ने फरमाया कि और अगर तुम अल्लाह की नेमतें गिनना चाहो तो उन्हें गिन नहीं सकते, बेशक अल्लाह बहुत बख्शने वाला और बड़ा मेहरबान है। और फिर सूरह रहमान में बार बार ये आयत अल्लाह ने नाजिल की, बार बार, फ़बिअय्यि आलाई रब्बिकुम मा तुकज़्ज़िबान, कि तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। और सूरह दुहा के अंदर आयत नंबर 11 में अल्लाह ने फरमाया कि तुम अपने रब की नेमतों का खूब चर्चा किया करो। और सूरह बकरा के अंदर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि अल्लाह की नेमतों का चर्चा किया करो, अल्लाह की नेमतों का जिक्र किया करो। और अल्लाह की नेमतों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि हमने ईमान वालों पे बड़ा एहसान किया कि उनमें भेजा अपना नबी, अपना रसूल। यानी अल्लाह की नेमतों में, अल्लाह की रहमतों में सबसे बड़ी नेमत वो जिस पे अल्लाह ने एहसान जताया, और वो नेमत है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुनिया में तशरीफ़ लाना। तो इस नेमत का जिक्र करना, रसूल खुदा की पैदाइश पर, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश पर आका अलैहिस्सलाम का जिक्र करना, उनकी चर्चा करना, उनके ज़िंदगी के बारे में लोगों को बताना, और उनके फ़ज़ाइल और उनके मनाक़िब बयान करना, ये हर मोमिन के लिए ज़रूरी है और ये सुन्नत है। और फिर आका अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़ुद पूछा गया कि आका अलैहिस्सलाम से पूछा किसी ने, सही मुस्लिम की हदीस है, हदीस का नंबर है 1162, और दूसरी जगह सही मुस्लिम में इसका नंबर है 257, कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोमवार के दिन रोज़ा रखते थे, पीर के दिन। किसी ने सवाल किया, या रसूल खुदा आप पीर के दिन नफली रोज़ा क्यों रखते हैं? तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये मेरा यौम विलादत है, मैं पीर के दिन दुनिया में तशरीफ़ लेकर आया था, तो ये मेरे लिए खुशी का दिन है, इसलिए मैं इस दिन का रोज़ा रखता हूँ शुक्राने के लिए और अपनी खुशी को जाहिर करने के लिए, अल्लाह की इबादत करते हुए मैं इस दिन का रोज़ा रखता हूँ। और फिर एक और हदीस में कि आका अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर सैयदा आमिना यानी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा के शिकम में जब वो नूर आया, तो वो जो नूर हज़रत आमिना के शिकम में आया वो जुमे की रात थी, यानी जुमरात और जुमे के बीच की दरमियानी रात, और इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उससे अगला दिन, जुमे का दिन, खुशी का दिन करार कर दिया। जुमे का दिन खुशी का दिन है। बाकी जुमे के और भी बहुत सारी फजीलत हैं, लेकिन उनमें एक फजीलत ये भी है कि जुमे के दिन आका अलैहिस्सलाम का नूर सैयदा आमिना के शिकम के अंदर आया, और इसलिए ये आका अलैहिस्सलाम की दुनिया में नूर के आने की खुशी है। और फिर इसके बाद
ایک جگہ اور قرآن کے اندر سورہ یونس سورہ نمبر 10 کی آیت نمبر 58 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ کی رحمت پر خوشی منانا ضروری ہے۔ کیا فرمایا؟ کہ آپ فرما دیجئے کہ یہ سب اللہ کی ہی رحمت ہے، اس کا ہی فضل ہے، اس لیے انہیں اس پر خوشی منانی چاہیے، یہ ان کے لیے زیادہ بہتر ہے تمام دھن دولت سے، تمام روپے پیسے سے زیادہ بہتر ہے کہ وہ اس دن پر خوشی منائیں جس دن اللہ نے رحمت نازل کی۔ اور اللہ کی رحمتوں میں اللہ نے قرآن کے اندر فرمایا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، تمام عالم کے لیے ہم نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا، اپنی طرف سے انہیں رحمت بنا کر بھیجا۔ اور پھر ایک حدیث ہے، اس کے بارے میں حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ فضل سے مراد علم اور اسلام ہے، اور رحمت سے مراد پیغمبر علیہ السلام ہے، جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے خوشی منانے کا حکم دیا۔ اور پھر وہ پیش کرتے ہیں سورہ الانبیاء سورہ نمبر 21 کی آیت نمبر 7، جس میں اللہ نے فرمایا کہ ہم نے آپ کو تمام دنیا کے لیے، تمام عالم کے لیے رحمت بنا کے بھیجا۔ تو اللہ کی رحمت پہ شکر ادا کرنا یہ بھی اللہ کی طرف سے حکم ہے، اللہ کی رحمت کا ذکر کرنا یہ بھی اللہ کا حکم ہے، اللہ کی رحمت پہ خوشی منانا یہ بھی اللہ کا حکم ہے۔ اور پھر اللہ نے فرمایا کہ اللہ کی رحمت پہ خوشی تو دل میں ہوتی ہے، خوشی بھی مناؤ اور لوگوں سے بھی اس کا چرچا کرو، تاکہ ہر انسان کو پتہ چل جائے کہ یہ وہ دن ہے جس دن پر اللہ رب العالمین نے یہ رحمت نازل کی، یعنی رحمت للعالمین آقا علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں تشریف لانے کا دن تمام مومنین کو پتہ ہونا چاہیے۔ ضروری ہے رحمت کے دن پہ خوشی منانا، رحمت کے ملنے پہ شکر گزاری کرنا، اور جو اللہ کی رحمتوں کا شکر گزاری نہ کرے اسے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ ناشکرے لوگ ہیں جو اللہ کی نعمتوں اور اس کی رحمتوں پہ شکر گزاری نہیں کرتے۔ پھر ایک ذکر اور ہے، اللہ نے فرمایا کہ اس دن کو بھی یاد کرو جس دن پہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر نعمتیں نازل کی، یا کچھ خاص دن ہیں ان کو بھی یاد کرو۔ تو کچھ خاص دن جن میں نعمتیں نازل ہوئی ہیں جو سورہ ابراہیم کے اندر جس کا ذکر ہے، اس کے بارے میں بھی لکھا ہوا ہے کہ اللہ کی نعمتوں پہ، اس کی رحمتوں پہ شکر ادا کرنا چاہیے، سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 5 میں ہے۔ اور پھر سب سے بڑی بات وہ یہ کہ سورہ الحج سورہ نمبر 22 کی آیت نمبر 32 اور سورہ الاعراف کی سورہ نمبر 7 کی آیت نمبر 157 پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اور جو اللہ کی نشانیوں کا ادب کرتے ہیں تو یہ دلوں کا تقوی اختیار کرتے ہیں، اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں اللہ کی نشانی بن کر آئے ہیں، اللہ کے معبود ہونے کی دلیل بن کر آئے ہیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور پھر آخری بات یہ کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ولادت کی خوشی منانے کا ذکر کہاں ہے قرآن میں، تو میں آپ کو یاد دلاؤں، سورہ مریم سورہ نمبر 19 کی آیت نمبر 33 میں اللہ رب العالمین نے عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کی خوشی کے بارے میں ذکر کیا ہے، جہاں پہ خود عیسیٰ علیہ السلام کی دعا ہے، اور وہ کہتے ہیں سورہ نمبر 19 آیت نمبر 33 سورہ مریم، اور مجھ پر سلام ہو، مجھ پر سلامتی ہو اس دن جس دن میں پیدا ہوا، یعنی عیسیٰ علیہ السلام خود اپنی پیدائش کے دن کی خوشی مناتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہر سال وہ دن جس دن میں پیدا ہوا مجھ پہ اللہ کی سلامتی نازل ہوتی رہے، ہر دن ہوتی رہے، اور اس دن پہ بھی سلامتی نازل ہو جس دن پہ مجھے دنیا سے اٹھایا گیا، اور پھر اس دن پہ بھی سلامتی نازل ہو اللہ کی جس دن مجھے روز محشر پھر دوبارہ اٹھایا جائے گا، زندہ کیا جائے گا۔ تو آقا علیہ السلام کی سنت ہے، آقا علیہ السلام نے اس دن پہ خوشیاں منائیں، اس دن پہ خوشیاں منانے کا حکم ہے،
اللہ کی رحمت اور اس کی نعمتوں پہ خوشیاں مناؤ۔ اور پھر اگر تاریخ کو دیکھو تو تاریخ میں امام قسطلانی، جو امام بخاری کی تفسیر لکھی ہے امام قسطلانی، وہ لکھتے ہیں اپنی کتاب المواہب اللدنیہ کے اندر کہ مسلمان ہمیشہ سے آقا علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے مہینے میں محفلیں سجاتے رہتے تھے، دعوتیں کرتے تھے، صدقہ کرتے تھے، بھوکوں کو کھانا کھلاتے تھے اور خوشیوں کا اظہار کرتے تھے۔ یہ تاریخ ہے مسلمانوں کی جو امام قسطلانی نے لکھی ہے۔ اور پھر امام ابن زبیر وہ لکھتے ہیں کہ 12 ربیع الاول کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی مکہ کے اندر منائی جاتی تھی، اور مکہ کے لوگ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے باہر جمع ہو جاتے تھے۔ یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے جانے کے بعد کی بات ہے، گھر کے باہر جمع ہو جاتے تھے، اور پھر آپ کی جو بھی وہاں جو بھی چیزیں ہیں، آقا علیہ السلام کے کپڑے، آقا علیہ السلام کی چپل، آقا علیہ السلام کے برتن، ان کی زیارت کیا کرتے تھے۔ اور امام ابن کثیر نے البدایہ النہایہ کے اندر لکھا ہے کہ سلطان مظفر ہر سال میلاد النبی کے موقع پر بڑے بڑے جلسے کیا کرتے تھے، جس میں لنگر ہوتے تھے، صدقہ ہوتا تھا، نعت خوانی ہوتی تھی۔ اور امام ابن کثیر ان کی تعریفیں بیان کرتے ہیں اس شخص کی جو یہ کیا کرتے تھے، یعنی آقا علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں تشریف لانے کی خوشی منانا، اللہ رب العالمین کی اس رحمت پہ، رحمت للعالمین کے دنیا میں آنے پر خوشی منانا، اس پر خوشی کا اظہار کرنا، اس پہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت اور آپ کے احسان اس امت پہ جو ہیں ان کو گنانا، یہ سنت ہے۔ اس دن پہ خوشی منانے میں کہیں سے کہیں تک کوئی اعتراض کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اب اس کے اندر ایک دوسرا سوال آ جاتا ہے، وہ سوال یہ کہ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ آقا علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو دنیا سے رخصت ہوئے، اسی لیے ہم خوشی نہیں منائیں گے۔ یا پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم خوشی اسی لیے نہیں مناتے کیونکہ آقا علیہ السلام کی دنیا میں آنے کی تاریخ طے نہیں ہے کہ وہ 12 ربیع الاول کے دن ہی دنیا میں تشریف لائے، اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے۔ کچھ لوگوں کا ایسا کہنا ہے، حالانکہ ایسا ہے نہیں۔ تو اس کے بارے میں سب سے پہلے سیرت ابن ہشام، جو سیرت ابن اشاق میں ہے اور سب سے پرانے سیرت نگار لوگوں میں ہیں، انہوں نے اپنے پہلے والیوم کے پیج نمبر 158 پہ لکھا ہے کہ آقا علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش 12 ربیع الاول کو ہوئی۔ یہ سیرت کی کتاب ہے جس کے لکھنے والے ابن ہشام ہیں۔ پھر حضرت جابر بن عبداللہ اور حضرت ابن عباس 2 صحابی ہیں جن دونوں سے روایت البدایہ والنہایہ میں امام ابن کثیر نے لی ہے۔ اب یہ امام ابن کثیر سیرت نگار ہیں جنہوں نے آقا علیہ السلام کی سیرت بھی لکھی ہے، اور اسی بات کو امام ابن ابی شیبہ نے بھی لکھا ہے۔ ان دونوں صحابہ نے بیان کیا کہ آقا علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں آنے کی تاریخ 12 ربیع الاول ہے۔ اور پھر اس کے بعد امام ابن کثیر نے ایک اور مقام پر پیج نمبر 260 پر لکھا ہے، جو والیوم نمبر 2 ہے، جلد نمبر 2 اور پیج نمبر 260 پہ لکھا ہے کہ زیادہ تر، وہ لکھتے ہیں کہ زیادہ تر یعنی میکسیمم جتنے بھی حدیث لکھنے والے یا تاریخ لکھنے والے ہیں، وہ کہتے ہیں سب کا اس میں اجماع ہے، زیادہ تر لوگوں کا ماننا ہے کہ آقا علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم ولادت 12 ربیع الاول پہ ہے۔ اور پھر ایک اور تاریخ لکھنے والے امام ابن جریر الطبری، امام طبری جو تاریخ طبری لکھتے ہیں، اس کے دوسرے والیوم میں پیج نمبر 125 پہ لکھتے ہیں وہ کہ آقا علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو دنیا میں تشریف لائے اور یہ سوموار کا دن تھا۔
اور پھر اس کے بعد امام ابن حجر حیتمی اور اس کے علاوہ اور بھی محدثین اس بات کو لکھتے ہیں کہ آقا علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش 12 ربیع الاول کو ہوئی۔ اب وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ آقا علیہ السلام 12 ربیع الاول کو نہیں پیدا ہوئے، 9 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، یا 8 کو یا 7 کو یا 11 کو یا کسی اور تاریخ کو، آپ ان سے پوچھئے کیا وہ 9 تاریخ کی خوشی مناتے ہیں؟ کیا وہ 9 تاریخ کو کوئی جلسہ نکالتے ہیں؟ کیا وہ 9 تاریخ کو آقا علیہ السلام کی میلاد مناتے ہیں؟ آپ کو جواب ملے گا نہیں، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو آقا علیہ السلام کی پیدائش پہ خوش نہیں ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو آقا علیہ السلام کی پیدائش کی خوشی نہیں منانا چاہتے، اور اسی لیے یہ بار بار 12 ربیع الاول کی خوشی نہ منانے کی لوگوں کو نصیحت کرتے ہیں، کیونکہ ان کے دل میں آج کے دن پہ کوئی خوشی نہیں ہے۔